ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: انہی کے مطلب کا کہہ رہا ہوں، زبان اپنی ہے بات ان کی، انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، زبان اپنی ہے بات ان کی، انہی کی محفل سجا رہا ہوں، چراغ اپنا ہے رات ان کی. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، مکرم دوستوں، عزت مآب ماؤں اور بہنوں، جب ہم آپ کی اس مبارک سرزمین لال پور میں قدم رکھتے ہیں اور آپ کے اس محبوب ادارے مصباح العلوم پر نظر ڈالتے ہیں تو دل خوشی سے جھوم جاتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے اس بستی والوں پر اور اس کے اطراف و جوانب میں رہنے والے ہمارے دینی بھائیوں پر کہ اللہ تعالیٰ نے دین کی حفاظت کے لیے نہایت محترم اور انتہائی مضبوط قلعہ فراہم فرمایا ہے. یہ مدرسہ مصباح العلوم ہو یا اس جیسے دیگر جامعات، دیگر مؤسسات، دیگر ادارے اور مدرسے ہوں، یہ سب دین کی حفاظت کے قلعے ہیں. ان مدارس کے اندر دین پڑھایا جاتا ہے اور دین کو گھول کر پلایا جاتا ہے. دین پڑھایا جاتا ہے اور دین کو گھول کر پلایا جاتا ہے اور دین کی محبت اور دین کی حمیت گویا رگ و ریشے کے اندر سرایت کی جاتی ہے کہ ان مدرسوں میں اور ان جیسے اداروں میں جب کوئی طالب علم قدم رکھتا ہے اور اپنے اساتذہ کے سامنے زانو تلمس طے کرتا ہے اور علمی سفر طے کرتا ہے تو پروردگار عالم اس کی برکت سے ان کے ایمان کی حفاظت فرماتے ہیں اور پھر یہ بچے ان مدرسوں سے فارغ ہونے کے بعد دنیا کے کسی بھی ماحول میں جائیں، کیونکہ دین ان کی زندگیوں میں رچ اور بس گیا، دین ان کے رگ و ریشے میں سرایت کر گیا. اب یہ کیسے ہی ماحول میں جائیں گے انشاءاللہ العزیز ان مدرسوں میں ان اساتذہ کے زیر سایہ چند لمحات گزارنے کی برکت سے انشاءاللہ العزیز دین محفوظ رہے گا، ایمان محفوظ رہے گا. اس لیے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں لال پور کے رہنے والوں کو، لال پور کے اطراف و جوانب میں رہنے والوں کو، حتیٰ کہ پورے اس صوبے بنگال کو، اور اس مدرسے میں پڑھنے والے طلبہ کو، اس مدرسے میں پڑھانے والے اساتذہ کو، اور خاص طور سے اس وقت وہ بچے جو بالکل آپ کے سامنے نمایاں اور ممتاز نظر آ رہے ہیں، جن بچوں کے سروں میں ابھی دستار اعزاز باندھی جائے گی اور لوگوں کے سامنے گویا اس بات کا نہایت اعزاز و اکرام کے ساتھ اس بات کا اظہار کیا جائے گا کہ یہ وہ بچے ہیں
جنہوں نے اس مدرسے کی چہار دیواری کے اندر اپنے اساتذہ کے زیر سایہ کڑوی کی سیلی برداشت کر کے ٹوٹی چٹائی میں مجاہدے کی زندگی گزار کر کے اللہ کے مبارک اور پاکیزہ کلام کو اپنے سینے کے اندر محفوظ فرمایا ہے۔ یہ قرآن پاک 1400 سال پہلے تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر اتارا گیا، نجمن نجمن آیتن آیتن یعنی بتدریج۔ پوری 23 سالہ مدت نبوت میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر یہ قرآن پاک اتارا گیا، جیسا کہ لوح محفوظ کے اندر ہے، اس کے ایک حرف کے اندر، اس کے ایک لفظ کے اندر، اس کے ایک زبر اور زیر کے اندر، اس کے ایک نقطے کے اندر کسی قسم کا کوئی تغیر و تبدل نہ ہوا، نہ آئندہ قیامت کی صبح تک ہو سکتا ہے۔ قول محمد، قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاٹ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ یہ قرآن پاک محفوظ کیسے ہے اور یہ قرآن پاک قیامت کی صبح تک محفوظ کیسے رہے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا ذمہ خود لیا ہوا ہے۔ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے قرآن پاک کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن پاک کی حفاظت کی ترتیب یوں بنائی کہ ننھے منے بچے چھوٹی سی عمر میں، چھوٹی سی مدت میں اپنے اساتذہ کے سامنے ظالم تلمس طے کرتے ہوئے قرآن پاک کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کر لیتے ہیں اور بہت سہولت کے ساتھ، بہت آسانی کے ساتھ یہ قرآن پاک بچوں کے سینے میں محفوظ بھی ہو جاتا ہے۔ یہ کمال ان بچوں کا نہیں ہے، یہ کمال محض پڑھانے والوں کا نہیں ہے، کمال تو پروردگار عالم کا ہے جس نے اس قرآن پاک کی حفظ کرنے کو ہمارے لیے آسان بنایا۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے اس قرآن پاک کو یاد کرنے کے لیے آسان کر دیا، پہل میں مدکر، تو کیا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا اور کیا ہے کوئی اس قرآن پاک کو حفظ کرنے والا یعنی محفوظ کرنے والا۔ دنیا کی کتابیں لوگ یاد کرنا چاہیں تو بہت مشکل ہوتا ہے، اور اگر یاد بھی ہو گئی تو ان کا یاد رکھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اس سے پہلے دیگر کتب سماویہ نازل ہوئی، وہ ختم ہو گئیں، وہ منسوخ ہو گئیں، اس لیے کہ ان کے اندر آخری شریعت نہیں تھی، ان کے اندر دین کے آخری قوانین نہیں تھے۔ پروردگار عالم نے ان کتابوں کو جس زمانے کے لیے نازل فرمایا تھا اس زمانے میں وہ کتابیں محفوظ رہیں، اس کے بعد وہ کتابیں ختم ہو گئیں یا ہیں تو اپنی اصلی صحیح شکل و صورت اور اپنی صحیح تصویر کے ساتھ موجود نہیں ہے، یعنی منسوخ ہو گئے۔ لیکن یہ دین جس کے حامل آپ ہیں، یہ دین اصلاً اللہ کا دین ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے، جس کے قبول کرنے کی اور جس کی حفاظت کرنے کی اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو توفیق بخشی ہے۔ اس دین کی حفاظت کی ضامن کتاب اور قدم بقدم انسانیت کے لیے رہنمائی کرنے والی کتاب یہ قرآن مقدس ہے، جس کو اللہ کی توفیق سے ہمارے یہ ننھے منے بچے اپنی تکلاتی ہوئی زبان سے محفوظ کر لیتے ہیں، یاد کر لیتے ہیں۔ کوئی 3 دن میں یاد کر لیتا ہے، کوئی 1 ہفتے میں یاد کر لیتا ہے، کوئی 1 مہینے میں یاد کر لیتا ہے، کوئی 3 مہینے میں یاد کر لیتا ہے، کوئی 1 سال میں یاد کرتا ہے، کوئی 2 سال میں یاد کرتا ہے اور کوئی 3 سال میں یاد کرتا ہے۔ ہر طرح کی مثالیں امت کے اندر موجود ہیں، ہر طرح کی مثالیں امت کے اندر موجود ہیں۔ 3 دن میں بھی قرآن پاک کا حفظ کیا گیا، 1 ہفتے میں بھی قرآن پاک کا حفظ کیا گیا، 1 مہینے میں بھی قرآن پاک کا حفظ کیا گیا، 6 مہینے اور 4 مہینے میں قرآن پاک کا حفظ ہونا یہ مشہور اور معروف ہے اور آپ سنتے رہتے ہیں، اور عموماً 2 سال 3 سال
چار سال میں بچے سہولت کے ساتھ قرآن پاک کو یاد کر لیا کرتے ہیں. یہ اس قرآن پاک کی حفاظتی انتظامات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. گویا یہ بچے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے قرآن پاک کی حفاظت کا آلہ ہے, حفاظت کا ذریعہ ہے. اللہ نے ان کے سینوں کو قرآن پاک کی حفاظت کے لیے منتخب کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے صرف قرآن پاک کے الفاظ کی حفاظت کا انتظام نہیں کیا, قرآن پاک کے الفاظ کی حفاظت کا انتظام کیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے لب و لہجے کی حفاظت کا انتظام کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے معانی, قرآن پاک کے معارف, قرآن پاک کے مسائل, قرآن پاک کے حقائق, قرآن پاک کے دقائق کی حفاظت کا اللہ نے وعدہ کیا. حفاظ کی جماعت کو پیدا کیا تاکہ وہ قرآن پاک کو اپنے سینے میں محفوظ کریں. قرآن کی جماعت کو اللہ نے پیدا فرمایا تاکہ وہ قرآن پاک کے لب و لہجے کو محفوظ کریں. علماء کی جماعت کو اللہ نے پیدا فرمایا تاکہ وہ قرآن پاک کے معنی کو محفوظ کریں. اللہ نے فقہا کی جماعت کو پیدا فرمایا تاکہ وہ قرآن پاک کے جواہروں کو نکال کر امت کے سامنے پیش کریں اور انسانیت کی رہنمائی کا کام کریں. خلاصہ یہ ہوا کہ یہ قرآن مقدس جس کو ان بچوں نے اپنے سینوں میں محفوظ کیا ہے یہ اللہ کا مقدس کلام ہے, اور یہ کلام جس طریقے سے لوح محفوظ میں ہے ویسا ہی اللہ تبارک و تعالی نے آسمان دنیا کے اندر اتارا, اور آسمان دنیا سے اللہ تبارک و تعالی نے 23 سالہ مدت نبوت میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر اتارا ہے. اور وہی قرآن ہے جس کو آپ پڑھتے ہیں اور جس کو آپ یاد کرتے ہیں. یہ قرآن پاک نہ کل بدلا تھا اور نہ آج بدلا ہے اور نہ قیامت کی صبح تک انشاءاللہ یہ کبھی بدلے گا. اللہ تبارک و تعالی مبارک فرمائے ان بچوں کو, مبارک فرمائے ان کے والدین کو, مبارک فرمائے ان کے اساتذہ کو, مبارک فرمائے ہمارے ان بھائیوں کو جو دامے درمے سخنے اس ادارے کے لیے اور اس جیسے اداروں کے لیے اپنا بھرپور تعاون پیش کرتے ہیں. حضرت مولانا نے ابھی آپ کے سامنے نہایت خوبصورت لب و لہجے میں آپ کی زبان میں بیان فرمایا. آپ کی زبان بنگلہ ہے, مجھے معلوم ہے کہ آپ کو میری بات بہت زیادہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہوگی, لیکن مجھے حکم ہوا ہے کہ آپ کو اردو زبان میں ہی بات کرنا ہے, ورنہ میں جانتا ہوں زبان یار ترکی اومن ترکی ندانا امی بنگلہ بھاشا بول میں نہ امی بنگلہ بھاشا چڑیتا بول میں نہ میں اپنی بات آپ کو کیسے سمجھاؤں, لیکن میں اردو میں بات کر رہا ہوں. انشاءاللہ العزیز جناب حضرت مولانا حفیظ الرحمن صاحب دامت برکاتہم میری بات کا بہت مختصر وقت میں خلاصہ پیش کریں گے. آپ نے ہمارے دل میں دعا کربین, آپ نے ہمارے دل میں دعا کربین, ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں, آپ کے ادارے کے لیے دعا کرتے ہیں. آپ ہمارے لیے دعا کریے, ہمارے ان بزرگوں کے لیے دعا کریے, اور امت کے جو اساتین ہیں ان کی حفاظت کے لیے دعا کریے. بہرحال ابھی حضرت آپ کے سامنے گفتگو کر رہے تھے اور تقریر کرتے کرتے حضرت کو جوش آیا, کیونکہ یہ ادارے آپ حضرات کے تعاون سے چلتے ہیں, آپ حضرات کی محبت سے چلتے ہیں, آپ حضرات کی نظر عنایت سے چلتے ہیں. حضرت نے پرجوش خطاب فرمایا, آپ حضرات کو ابھارا, اور آپ حضرات نے بھی دل کھول کر کے اس ادارے کے لیے دامے درمے تعاون پیش کیا. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے آیت نازل فرمائی, قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے آیت نازل فرمائی, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر آیت کریمہ اتری ہے, تازہ تازہ وحی آئی ہے, آپ نے اپنے اصحاب کے درمیان پڑھ کر کے سنایا. من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسن دے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی آیت کریمہ پڑھی, صحابہ تشریف رکھتے تھے, حضرت ابو دحدہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور فرمایا, یا رسول اللہ میری بات کو غور سے سنیے. انشاءاللہ ابھی حضرت اس کا ترجمہ کریں گے. آیت کریمہ نازل ہوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے, من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسن دے. کیا اللہ اپنی مخلوق کی طرح, کیا اللہ اپنے بندوں کی طرح
قرض کا محتاج ہے یا بندوں کے تعاون کا محتاج ہے یا اللہ کا اپنا ایک خصوصی ترغیب کا انداز ہے اللہ کو قرض حسن دینے کا مطلب یہ ہے کہ خرچ کر کے اللہ کی جناب میں نیکیوں کا ذخیرہ کیا جائے جو کل روز قیامت ہمارے کام آئے حضرت ابو دحدا کھڑے ہوئے اور فرمایا یا رسول اللہ کیا اللہ تعالیٰ نے ہم سے قرض مانگا ہے یا رسول اللہ کیا اللہ تعالیٰ نے ہم سے قرض مانگا ہے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ہاں اللہ تعالیٰ نے تم سے قرض مانگا ہے غور سے سننا حضرت ابو دحدا صحابی ہیں فرماتے یا رسول اللہ مدینے کے اندر میرا ایک باغ ہے جس میں 900 کھجور کے پیڑ ہیں اور اس وقت سارے کھجور کے پیڑ کھجور کے پھلوں سے لدے ہوئے ہیں یا رسول اللہ میں نے اللہ کو قرض دے دیا میں نے اللہ کو قرض دے دیا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو دحدا کو سینے سے لگایا حضرت ابو دحدا کو شاباش کہا حضرت ابو دحدا کے لیے دعا فرمائی اور ابو دحدا کے لیے فرمایا ابو دحدا تم نے بہت اونچا کام کیا تم نے بہت اونچا کام کیا حضرت ابو دحدا اپنے باغ میں تشریف لے گئے کھجور پک چکے تھے کھجوروں کے ٹوٹنے کا زمانہ تھا عرب اپنے اہل خانہ کے ساتھ باغات میں منتقل ہو جاتے تھے کھجوریں بھی ٹوٹا کرتی تھیں اور کھجوروں تازہ تازہ کھجور کھا کر کے وہ لطف اندوز بھی ہوا کرتے تھے بیوی ام دحدا باغ کے اندر موجود تھی اسی باغ کے اندر جس باغ کو حضرت ابو دحدا نے اللہ کو قرض دیا تھا فرمایا ام دحدا میں نے اس باغ کو اللہ کو قرض دے دیا ہے ام دحدا کہتی ہے شاباش ابو دحدا مبارک ہو ابو دحدا تم نے بڑا قیمتی سودا کیا ہے تم نے بڑا ہی قیمتی سودا کیا ہے حضرت ابو دحدا نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس باغ کو اللہ کے حوالے فرمایا ام دحدا نے حضرت ابو دحدا کی پیٹ تھپتھپائی اور حضرت ابو دحدا کے حوصلے کو بڑھایا میاں یعنی شوہر کا بھی مزاج وہی اور بیوی کا بھی مزاج وہی انہیں معلوم تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو قرض دینے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا یہ عمل رائے گا نہیں ہوگا دنیا میں اگر یہ نفع اس کا ہمارے سامنے ہے تو آخرت کا نفع اس سے کہیں زیادہ ہے قرآن پاک پڑھیے پڑھا کیجئے سمجھا کیجئے اپنی زندگیوں میں اس کو اتارا کیجئے اللہ فرماتے ہیں الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ مضاعف لمن یشاء وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں کمثل حبۃ ان کا خرچ کرنا ایک دانے کے مثل ہے انبتت سبع سنابل جو دانہ 7 بالیاں اگائے فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ ہر بالی کے اندر 100 دانے عرض کا حاصل یہ ہوا کہ انفاق اللہ کے راستے میں اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرنا یہ اللہ کی قربت کو اور اللہ کی نزدیکی کو اور اللہ کی رضا کے حاصل کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے بندہ 1 روپے خرچ کرتا ہے اللہ 700 روپے خرچ کا ثواب عطا کرتے ہیں بلکہ اللہ کے خزانے میں تو کوئی کمی ہی نہیں وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اللہ ہی کے آسمان اور زمین کے خزانے ہیں اللہ اپنے بندے کو کتنا نواز دے اللہ کی نوازش کی وسعت کا بندہ احاطہ نہیں کر سکتا ہے میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے ان بھائیوں کو جنہوں نے ایک آواز پر لبیک کہتے ہوئے اپنے اس محبوب ادارے کے لیے اپنی جان بھی قربان کرنے کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا اور اپنا مال بھی جو ممکن تھا بطور تعاون کے پیش کیا اللہ انہیں مبارک فرمائے بہرحال یہ حفاظ کی جماعت ہے ابھی ان کے سروں پر دستار اعزاز باندھی جائے گی اللہ تعالیٰ نے انہیں قرآن پاک کی حفاظت کا ذریعہ بنایا ہے یہ قرآن پاک ہدایت کی ضامن کتاب ہے قرآن پاک کی آیات کریمہ پڑھی تھی میری بات بہت لمبی ہو رہی ہے مجھے صرف آپ حضرات کے سامنے 15 منٹ بات کرنی تھی اور شاید اس سے زیادہ میں نے وقت گزار دیا اس لیے میں نے جو آیات کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی تھی میرا جی یہ چاہتا ہے کہ اس کا ترجمہ ہو جائے اور اس کے بعد میں اپنی جگہ لے لوں سورۃ الرحمن کی میں نے 4 آیات آپ حضرات کے سامنے پڑھی تھی الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان یہ سورۃ الرحمن ہے اور اس کی یہ 4 آیات ہیں اللہ فرماتے ہیں
الرحمن علم القرآن، رحمان نے قرآن سکھلایا. یہ رحمان اللہ کا صفاتی نام ہے اور اللہ کی تو بہت سارے نام ہیں. وللہ الاسماء الحسنى، اللہ ہی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں، بہت سارے نام ہیں اللہ کے. ان ناموں میں سے ایک نام لفظ الرحمن ہے، اللہ تبارک و تعالی نے جس سے اس سورت کو شروع فرمایا اور فرمایا رحمان نے قرآن پاک سکھایا. رحمان یہ اللہ کا وہ صفاتی نام ہے کہ جس کے ذریعے سے صرف اللہ ہی کو پکارا جا سکتا ہے. لفظ رحمان کے ذریعے بندوں کو پکارا نہیں جا سکتا اور نہ بندوں میں سے کسی کا نام رکھا جا سکتا ہے. رحمان نے قرآن سکھلایا. کیا رحمان نے اپنے بندوں کو صرف قرآن سکھلایا؟ ایک سوال ہے اور یہ ایک فکر کا مقام ہے، غور کا مقام ہے. رحمان نے علم القرآن، قرآن سکھلایا. رحمان نے تو اپنے بندوں کو سب کچھ سکھلایا. علم آدم الاسماء کلھا ثم عرضهم على الملائکہ فقال انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام چیزوں کے نام سکھلائے. تو رحمان نے تو اپنے بندوں کو سب کچھ سکھلایا، لیکن خصوصیت کے ساتھ یہاں پر قرآن پاک کے سکھلانے کا تذکرہ ہے. حضرات مفسرین کہتے ہیں کہ تعلیم قرآن کا تذکرہ یہاں خاص طور سے اس لیے کیا گیا ہے، یہاں ایسی چیز کے سکھانے کا تذکرہ ہے جو سب سے زیادہ بلند ہو اور سب سے زیادہ چوٹی کی چیز ہو. معلوم یہ ہوا کہ چیزوں میں سب سے زیادہ چوٹی کی چیز قرآن پاک ہے، بلکہ قرآن پاک کی تعلیم ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر خاص طور سے قرآن پاک کا تذکرہ فرمایا. علم القرآن خلق الانسان، اللہ نے رحمان نے انسان کو پیدا فرمایا. کیا رحمان نے یعنی اللہ نے صرف انسان کو پیدا فرمایا؟ ارے اللہ نے آسمان کو پیدا فرمایا، زمین کو پیدا فرمایا، آسمان اور زمین کی بے شمار مخلوق کو اللہ نے پیدا فرمایا، جنت کو پیدا فرمایا، دوزخ کو پیدا فرمایا، ساری کائنات کو اللہ نے بنایا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے یہاں انسان کی تخلیق کا تذکرہ کیا ہے. اللہ تعالی یہاں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ کائنات کی چیزوں میں سب سے زیادہ کمال کی چیز، سب سے زیادہ کمال کی چیز، سب سے زیادہ چوٹی کی چیز انسان ہے، انسان ہے. اور یہ میں نہیں کہتا، اللہ کہتا ہے وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے بنی آدم کو عزت بخشی ہے. اللہ فرماتے ہیں لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، گویا یہ انسان اشرف المخلوقات ہے، ساری مخلوق میں سب سے محترم ہے یہ انسان. آگے بڑھ کر کے میں یہ کہتا ہوں کہ اسی انسان کے لیے تو اللہ نے آسمان بنایا، اسی انسان کے لیے تو اللہ نے زمین بنائی، اور اسی انسان کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے کائنات کی چیزوں کو اللہ نے انسان کے کام میں لگایا. میں نہیں کہتا، قرآن کہتا ہے الم ترى ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات والارض، کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اللہ تعالی نے آسمان اور زمین کی چیزوں کو تمہارے کام میں لگا دیا گیا ہے. کرو گویا ان الدنیا خلقت لکم وانکم خلقتم للآخرہ، دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے اور تم آخرت کے لیے پیدا کیے گئے ہو. تو گویا انسان مخلوقات میں سب سے چھوٹی کی مخلوق ہے، اس لیے تذکرہ فرمایا. اگلی آیت ہے علمہ البیان، اس انسان کو اللہ نے بیان سکھلایا. بیان کسے کہتے ہیں؟ التعبیر عما فی الضمیر، بیان کہتے ہیں اپنے دل کی بات کو زبان کی نوک پر لانا. یہ انسان کی خصوصیت ہے. انسان کے علاوہ کائنات کی کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے جو اپنے اندر کی بات کو اپنی زبان سے ادا کر سکے. گویا اللہ تعالیٰ نے یہاں چھوٹی کی چیزوں کا تذکرہ فرمایا ہے. حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ قرآن کا علم چھوٹی کا علم، انسان کی تخلیق چھوٹی کی مخلوق کی تخلیق، اور انسان کو بیان کی تعلیم ایک اعلیٰ صفت کی تعلیم ہے. لہذا
اس انسان کا مصرف بھی اور اس انسان کی زبان کا مصرف بھی اعلیٰ ہونا چاہیے. چنانچہ اس کا اعلیٰ مصرف قرآن پاک ہے, قرآن پاک کی تعلیم ہے. اسی کی طرف تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ دلائی ہے اور فرمایا, جس کے راوی سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے سے یہ حدیث منقول ہے, مضبوط ہے, بخاری کے اندر بھی موجود ہے, ترمذی کے اندر بھی موجود ہے, ابن ماجہ کے اندر بھی موجود ہے, سنن دارمی کے اندر بھی موجود ہے, چھوٹے چھوٹے بچوں کے سینے میں محفوظ ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن پاک کو سیکھے اور قرآن پاک کو سکھائے. یہ سب سے اعلیٰ مصرف ہے, یہ سب سے اعلیٰ مصرف ہے جس کے لیے اللہ نے آپ کو قبول کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی عمروں میں برکت عطا فرمائے. اللہ اس قرآن پاک کے نور کو آپ کے سینوں میں جس طریقے سے داخل فرمایا ہے, اس کے برکات کا ظہور آپ کی زندگیوں میں بھی فرمائے, اس کے انوارات کا ظہور آپ کے خاندان اور آپ کے گھر کے لوگوں میں فرمائے, اور اس کے انوار و برکات کا ظہور نہ یہ کہ اس گاؤں میں اور نہ یہ کہ اس پورے بنگال میں, بلکہ پوری ملت کے لیے ان کی برکات کا اور انوارات کا اللہ تبارک و تعالیٰ ظہور فرمائے. اللہ کی قدرت سے کوئی چیز بعید نہیں ہے. بہرحال میں واپس پھر مبارکباد دیتا ہوں ان بچوں کو, ان بچوں کے والدین کو, ان کے اساتذہ کو, اور اس مدرسے کے بانی اور اس مدرسے کے مؤسس جناب مولانا حفیظ الرحمان صاحب کو. اللہ ان کی عمر میں برکت دے دے, اللہ ان کی عمر میں برکت دے, اللہ ان کی کام میں برکت دے, اللہ ان کو صحت دے, ان کو تندرستی دے, ان کو حوصلہ نصیب کرے, ملت کے لیے, امت کے لیے اپنی جان اور اپنی مال قربان کرنے کے اللہ انہیں اور ہم سب کو مزید توفیق بخشے. اللہ تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.